अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्या कब्रिस्तान में जाना शब बारात की रात जायज़ है या नहीं, इसके बारे में आज की वीडियो में जानते हैं सैयद अमीनुल कादरी साहब से। और उसके बाद मैं आपको, क्योंकि शब बारात के अंदर बहुत से काम ऐसी की जाती हैं जो शरीयत के अंदर जनाबे वाला उनका हुक्म नहीं है, लेकिन फिर भी किए जाते हैं, तो उनमें से काफ़ी काम ऐसी हैं जो कि पीर सैयद अमीनुल कादरी साहब भी बताएंगे। और उनके बयान के बाद मैं ख़ुसूसन आपको मुफ्ती सलमान रज़ा अज़हरी साहब का वो क्लिप बताऊंगा जिसमें वो उन्होंने शब बारात मनाने वालों को एक ख़ास पैगाम दिया है। जुड़े रहिएगा इस वीडियो के साथ और कमेंट्स में इस शब बारात के बारे में आपने मनाने के बारे में अपनी राय का इज़हार कमेंट्स में लाजमी बताना है। और सबसे पहले जानते हैं कि पीर सैयद अमीनुल कादरी साहब क्या बताते हैं कि क्या शब बारात की रात कब्रिस्तान जाना जुलूस की हालत में जायज़ है या नहीं, उसके बारे में आप इस वीडियो को समाअत फरमाएं। है या उनकी कब्र जन्नत के बागों में से बाग है, हमें कुछ भी नहीं पता। बोलो पता है? कुछ नहीं पता है ना। किस तरह से पड़े हुए हैं, कैसे बेसरो सामान है, कैसे बेकसो बेबस है। वो भी हमारी तरह गफलत में थे, वो भी हमारी तरह अच्छी अच्छी डिशें खा करके अल्लाह अकबर, अल्लाह की नाफरमानियां कर रहे थे। अल्लाह अकबर, आज कब्रों में पड़े हैं। अपनी मौत याद करो। कब्रिस्तान जाना कोई रस्म नहीं है। कब्रिस्तान इसलिए ताकि तुम्हें तुम्हारी मौत याद आए कि जैसे लोग आज बेसरो सामान पड़े हैं, बड़े बड़े दादा, बड़े बड़े गुंडे, बड़े बड़े मवाली, बड़े बड़े ताकतवर जिनके नामों की हैबत थी हमारे शहर में, आप उनकी कब्रों पे जाके देखो, घास उगी पड़ी है, कांटे उगे पड़े हैं, कोई फातिहा पढ़ने वाला नहीं है। बोलो ये है कि नहीं है? और इसी वक्त आप हजरत मौलाना इसहाक के मज़ार पे जाकर के देखो, दोनों की कब्र में फर्क नजर आता कि नहीं आता? गुलाम नबी बाबा के मज़ार पे जाके देखो, फर्क नजर आता कि नहीं आता? मुर्तजा शाह कादरी के आस्थाने पे जाके देखो, फर्क नजर आता कि नहीं आता? तो गोया के कब्रें बता रही है जो अल्लाह की खुशी के लिए जीते हैं, उनकी कब्रें वहां जाने से सुकून मिलता है, वो जन्नत के बागों में से बाग है, वहां मुरादें पूरी होती है। और जो खुदा को नाराज करते हैं उनकी कब्रों पर तो कोई फातिहा पढ़ने वाला नजर नहीं आता। इन्हीं कम नसीब आंखों ने कई लोगों की कब्रों पर कुत्तों को चलते देखा, कुत्तों को पेशाब करते देखा। आपने भी देखा होगा, बकरियों को चलते देखा, बकरियों की लीद देखी, बकरियों को पेशाब करते देखा। अल्लाह के बंदो, आज शबे बारात है, अपने अल्लाह को मना लो, अपने खुदा को राजी कर लो। और एक दिन हमें भी मरना है, एक दिन अपनी भी डोली उठना है, एक दिन अपना भी जनाजा उठना है। मेरा माल, मेरा कारोबार, मैं, मेरी जवानी, मेरे मोबाइल, मेरा कारखाना, मेरी साइजिंगें, मेरे खेत, मेरा ये, मेरा वो, अपना कुछ भी नहीं है। जिस दिन ये रूह का परिंदा जिस्म के पिंजरे से उड़ेगा, उस दिन हमें भी जो है वो काली कोठरी में डाल दिया जाएगा। अच्छा किया तो अच्छा, बुरा किया तो भुगतना होगा। अल्लाह अकबर। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, मौत हम सब के सर पे खड़ी है और आज तो शबे बारात है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं 15वीं शब में मौत के फैसले होते हैं, बच्चों की पैदाइश के फैसले होते हैं, किसको कितनी रोजी मिलनी है उसके फैसले होते हैं। हालांकि इन हदीसों की सनद पर लोगों ने कलाम भी किया है, लेकिन बहरहाल हम तो फजाइल अमाल में रिवायतों को मानने वाले लोग हैं। आपको बताऊं, अल्लाह के रसूल ये भी फरमाते हैं लोगों की मौत का फैसला होता है, हालांकि वो शादियों की तैयारी कर रहे होते है ना। लोगों की मौत का खुदा जाने आज रात किसकी मौत का फैसला, साल भर जितने मरने वाले सबकी मौत का फैसला हो रहा। हम बैठे हुए हैं, आज पता नहीं कौन जिएगा कौन मरेगा। तैयारी करो। दोस्तों, सैयद अमीनुल कादरी साहब ने बड़ी ही वजाहत के साथ बयान दिया है कि लोग जो है कब्रिस्तान तो जाते भी नहीं हैं, लेकिन जाना चाहिए और जाकर ये मालूम करना चाहिए कि कब्रिस्तान में बड़े बड़े सुल्तान सोए हुए हैं, बड़े बड़े नामवर लोग सोए हुए हैं। जब कब्रिस्तान में जाते हैं तो एक आखरत की याद दिलाते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं तुम्हें पहले कब्रिस्तान जाने से रोका करता था, अब सरकार ने फरमाया कि मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कि तुम कब्रिस्तान जाके कब्रों की ज़ियारत करो, इससे तुम्हें आखिरत की याद ताज़ा होगी। ये कब्रें तुम्हें, कब्रों की ज़ियारत तुम्हें आखिरत की याद दिलाती हैं। तो इसीलिए लाज़मी नहीं है, शब बारात भी जा सकते हैं। शब बारात जाना बल्कि एक अच्छा अमल है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी शब बारात की रात कब्रिस्तान जाके उन मोमिन
مومنین مومنات کے لیے دعا فرمایا کرتے تھے جو جنت البقیع میں دفن ہوئے تھے۔ تو یہ تو رہا امین القادری صاحب کا کلے جانتے ہیں مفتی سلمان اظہری صاحب کیا بیان دیتے ہیں، شب بارات کو منانے والوں کے لیے کوئی خاص پیغام وہ دیتی ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ نے لازمی مکمل سن کے شیئر لازمی کرنا ہے۔ شب برات کہتے ہیں، اتنی بات تو سارے لوگوں کو پتہ ہوگی کہ اب ہمارے زندگی کا ایک باب 14ویں شعبان کو بند ہو جائے گا اور 15ویں شعبان کو ہمارے نئے سال کے تمام معاملات کا دروازہ پھر سے کھولا جائے گا۔ اس رات کو اللہ تعالیٰ فرشتوں پر تمام معاملات کا حکم نازل فرماتا ہے کہ فلاں بندے کے ساتھ سال بھر میں کیا کیا ہونا ہے، یہاں تک کہ یہ تک حکم آ جاتا ہے کہ کتنے لوگ پیدا ہوں گے اور کتنے لوگ دنیا سے جانے والے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے کہ ہمارے اعمال جو پیش ہوں گے اللہ کی بارگاہ میں سال بھر کے، اس سلسلے میں تو اب ہم غور کر سکتے ہیں۔ زندگی کے آخری وقت جو اعمال ہیں انہی کا اعتبار ہوگا۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کسی کو جنتی لکھا ہے کسی کو جہنمی، لیکن ہوتا یہ ہے کہ ایک بندہ نیک کام کر رہا ہے زندگی بھر، اچھے اعمال کرتا رہتا ہے، لیکن اس کے متعلق لکھا گیا کہ یہ جہنم میں جانے والا ہے۔ ہوتا کیسے ہے؟ فرمایا گیا موت کے آنے سے چند دنوں پہلے یا چند لمحوں پہلے وہ ایسے گندے کاموں میں مصروف ہو جاتا ہے جو جہنم کی طرف لے جاتے ہیں، انہی کاموں میں اس کی موت ہوتی ہے اور خاتمے پر ہی سب کچھ دار و مدار ہے، پھر اسے دوزخ کی طرف لے جایا جاتا ہے۔ اور کسی کے متعلق اللہ تعالیٰ نے جنتی لکھا ہے جبکہ اس کے کام برے تھے۔ فرمایا گیا کہ وہ برے کاموں میں مصروف تو رہتا تھا لیکن موت سے پہلے اچانک وہ اللہ کی طرف آ گیا، یہ محافل میں بیٹھنے لگ گیا اور اسی اثنا میں اس کی موت ہوئی، تو آخر میں جو کچھ کرتا تھا اسی کا اعتبار کیا جائے گا اور اسے جنت بھیج دیا جائے گا۔ میرے عزیزوں، اب 15ویں شعبان سے پہلے اس سال جو کچھ بھی گزرا ہے اس پر اب ایک دروازہ بند ہوگا اور اللہ کی بارگاہ میں اس سال کی کتاب پیش ہوگی، یعنی شمسی سال کے اعتبار سے، انگریزی مہینوں کے اعتبار سے 2022 اور 23 انکم ٹیکس کا حساب ایسے ہی چلتا ہے، 20-21 21-22 22-23، اس طرح سے آپ کا 22 اور 23 کا حساب 4 دن کے بعد اللہ کریم کی بارگاہ میں جانے والا ہے۔ ہو سکے تو جیسے ہمارے بزرگوں کا معمول ہے، ہم 14 شعبان کو بھی 15 شعبان کو بھی روزہ رکھ لیتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ بعض لوگ خامخواہ ہم سے بحث کر رہے ہیں، اس کی دلیل کہاں ہے، اس کی دلیل کہاں ہے، یہ کہاں سے ثابت ہے، وہ کہاں سے ثابت ہے۔ ان کو شب برات کے روزوں کے متعلق بڑی عجیب سی بات ہے۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ ہماری تمنا یہ ہے کہ ہمارے اعمال جب اللہ کی بارگاہ میں جا رہے ہوں 14 شعبان کو، اس وقت بھی ہم روزے کے عالم میں ہوں، اور جب ہمارا نیا سال شروع ہو رہا ہو اس وقت بھی ہم روزے کے عالم میں ہوں۔ کیا یہ بہتر طریقہ نہیں ہے؟ اسی لیے بزرگوں کا معمول رہا کہ اس سال جو بھی چلا، جیسا بھی گیا، گزرا تو ہے، لیکن اخیر وقت کچھ ایسے اعمال کر لو کہ اللہ کی بارگاہ میں جب یہ پیش ہوں تو تمہارے لاسٹ امپریشن کو دیکھا جائے، تمہارے آخری اعمال کو دیکھا جائے کہ آخر میں یہ کیا کرتا تھا۔ دوستو، سید امین القادری صاحب کے بعد جو میں نے ابھی آپ مفتی سلمان رضا اظہری صاحب کو یہ کلپ سنایا ہے، تو مفتی سلمان رضا اظہری صاحب نے بڑی وضاحت کے ساتھ بیان دیا ہے کہ فرمایا کہ دیکھیں نا، شب بارات کے رات کچھ لوگ گانے سن رہے ہوتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے ٹی وی دیکھ رہے ہوتے ہیں، کچھ لوگ سوئے ہوئے ہوتے ہیں، کچھ لوگ جناب والا آتش بازیاں کر رہے ہوتی ہیں۔ ان کو انہوں نے ایک بہت بڑا اہم پیغام دیا ہے کہ دیکھیں نا، اسی رات انسان کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں گزشتہ سال کے پہنچا دیے جاتے ہیں اور آنے والے سال کے اعمال انسان کے نامہ اعمال میں لکھ دیے جاتے ہیں اور وہ رجسٹر ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام کے ہاتھ میں پکڑا دیا جاتا ہے۔ انسان جو ہے اس کی موت لکھ دی جاتی ہے اور انسان جو ہے دنیا کے کاموں میں لگا ہوا ہوتا ہے، اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ میں نے چند دنوں کے بعد دنیا سے چلا جانا ہے، لیکن وہ جناب اپنی دنیا کے کاموں میں لگا رہتا ہے اور دنیا کے کاموں میں اتنی گم ہو جاتا ہے کہ وہ 4 پیسے بنانے کے چکر میں کھو جاتا ہے اپنے آپ کو۔ تو اسی لیے شب برات کے اندر اپنی اس
زندگی کو خاص رات سمجھ کر، زندگی کی آخری رات سمجھ کر ضرور گڑ گڑا کر مالک کی بارگاہ میں رویا کریں، استغفار کیا کریں، نوافل پڑھا کریں، صلاۃ و تسبیح پڑھا کریں، بہت ساری عبادت کیا کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کی ذات ہم سب سے راضی ہوگی۔ تو اسی لیے اسی رات کو خاص سمجھ کر خاص عبادت کریں، اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کومنٹس میں انہی دونوں علماء کرام کے بیانات سن کر آپ کی کیا کیفیت بنی ہے، اور شب برات کے بارے میں آپ کیا جناب والا اپنی رائے دینا چاہتے ہیں، کومنٹس میں لازم بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔